رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوز دائی ایکس علاقس کن یمنس کن اور یہ دائی اس حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ یمس معاذ ابن جبل سن صفت یمس خصوصیت یائی ون اعلمکم بالحلال والحرام معاذ بن جبل چو حلال و حرام اک ماہر تا علم صحابہ مساری خود زیادہ زانن حلال و حرام اک علم معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ وارزاہ یہی معاذ بن جبل سوزک دائی بنائیت علم بنائیت پن طرف مبلغ دین بنائیت یمن کنت اور سو عظیم حدیث مبارک فرمویس اے معاذ انک تأتی قوما من اہل الكتاب اے معاذ چشیون تیتھن لوکن گسن نصیحت کرنے دعوت دینے یم اہل کتاب چھ یمن گوڑیتی اس اللہ تعالیٰ سندھ دینوں کا خصوات مت فاول ما تدعوهم الیہ بس ساری خود گوڑیوک چیز جسی تیمن دعوت دیخ ان یوحد اللہ گوڑیوک چیز چی دیو زیخ اللہ تعالیٰ سن توحید کرو قبول فرمیس اہل کتابن نشی گا سن یم دنوی قوم اس توحید کے حوال گم رہی ہی دیمید شکار نصارہ اس ترین خدا ان مان ان اللہ ثالث و ثلاثہ قرآن مجید اس نظر رب العالمین فرماو نصارہ کر دعویٰ اللہ شترے اور یمس رب سنتی من دعویٰ اس دبنے سے شترے و مزاق اور یہود تیم اس توحید کے حوال بے رہ روی ہن شکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو امس انکا تاتی قوما من اہل الكتاب تیم ان پر موسیٰ علیہ السلام ان خدب واری حسکالس حارون علیہ السلام ان خدب واری حسکالس یل سامری آب تیم یل وص بنو کان چیئر لوگ نے تیمان لکن یاک دم ویچز موٹ کے نت سجد کرنا کان چیئر لوگ نے تیمان ویچز کو رکھ سجد تیمان پر حد بیدن ویرین خود با حضرت موسیٰ علیہ السلام اور وہیں ہم ساتھ انتیم بچے پھراؤن سید ایمی گھرک گسن پتی ہم ساتھ میں اللہ تعالیٰ تیمان ہر کن قسم چیئری کر وہاں گسن تیم آسن زیاد شکر کرن ویل ذکر کرن ویل رب سنز معرفت تاون ویل توحید ویل بوٹ پا ہم پیک ایکی جے وشکیاں لوگ تیمہ اس کولیس کرن سجد تیمہ اس کولیس گنن دچ ذات و انوات کولیس اس ترامن پندہ ونل ایمی گرزی کے ایم سیتھن وائد فائد اور موسیٰ علیہ السلام سنتی مولوکو دوباس اے موسیٰ وشی من کس بہتن چھو کول امشات کولیس دشت تراون نل امشات پان تراون نل امشات عبادت کرن اجعل لنا ذات انوات کما لهم ذات انوات است خطر کرتا آخ کولہ مقرر یتوٹ یمن خطر شکول آمد مقرر کرن موسیٰ علیہ السلام دبنک انکم قومن تجحلون یقیناً تو شو بے خبر تو شو جہالت اسمز مبتلا شرک شو جہالت توحید شو نور شرک شو انگزت اندھیری توحید شو نور تگاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوز معاذ بن جبل فرمیت سشی اہلی کتاب نشگاس گوڑی تو ویسے چنے تیم چی تیم لوکی من توحید اسمز نقص اول ما تدعوهم الیہی ساری خود گوڑیوک چیز یت کنتی من دعوت دیکھ این یو وحید اللہ دیب جاک اللہ تعالیٰ سن توحید کریو قبول فَإِنْهُمْ أَقَرُّوا بِذَالِكَ اگر تیمو آت کہتے اقرار کر تسلیم کر اگر تیمو توحید مون فَأَعْلِمْهُمْ تیلی ترزی تیمن یہ سمجھ تیلی حشنیزیہ ان اللہ افترز علیہم خمس صلوات فی کل یوم و لیلہ کہ اللہ تعالیٰ چنو دوس رات اسمس پانس نماز کرمز فارز مگر کار یل توحید ماننے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتھو شرط فرموز گوڑم ونزی تیمن توحید یلی تیم توحید کرنے قبول تیلی ونزیخ اللہ تعالیٰ کرنو پانس نماز فارز دوس رات سندر اگر نہ توحید کو رہے قبول پانس نماز ونک فائدہ شنے کہ